अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा की जानिब से एक बार फिर खुश आमदीद। दो खबरों पे इस वक्त बात करनी है आपसे। पहली खबर जो है वो रस्म ताजपोशी हो रही है। कहाँ पे हो रही है? बरतानिया में। ये वही फरंग है जिससे हमने जान छुड़ाई थी, तो वहाँ पे रस्म ताजपोशी हो रही है। तो डेफिनेटली आपको वहाँ पे जो है बहैसियत बायलैटरल इंटरनेशनल रिलेशन आपको इस चीज़ को अप्रिशिएट और इन टर्म्स ऑफ कॉन्ग्रेचुलेशन के मैसेजेस भेजने हैं। बिल्कुल भेजना चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए, क्योंकि आज की ग्लोबल विलेज में जब बायलैटरल रिलेशंस की बात होती है तो यू कैन नॉट ब्रेक द रिलेशंस, तो आपको उन्हें मेंटेन करना पड़ता है, जिसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन जब आपके मुल्क में इलेक्शन का इशू हो और उसकी वजह से सियासी इशू हो और उसकी वजह से टोटल निज़ाम मफलूज हो रहा हो और उस निज़ाम के मफलूज होने की वजह से महंगाई जो है वो आसमान से बातें कर रही हो, और उस महंगाई जो आसमान से बातें करती है उसकी वजह से जमहूर अवाम, जिसकी वजह से आपकी हुकूमत और आप मौजूद हैं, वो तंगदस्ती का शिकार हों, सांस लेने से मोहताज हो जाएं। ऐसी सिचुएशन में कहीं रस्म ताजपोशी होती है तो आप वहाँ सिर्फ कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज भेजते हैं, आप मुंह उठा के खुद नहीं जाते। क्यों नहीं जाते? इसलिए नहीं जाते क्योंकि यू शो टू द कंट्री, आप अपने मुल्क के लोगों को शो करते हैं और दूसरों को बताते हैं कि मेरे मुल्क में इस वक्त मसाइल हैं, तो मुझे अपने मुल्क में रहना है और मैंने यहाँ पे चीज़ों को रिजॉल्व करना है, मैं वहाँ इस वक्त नहीं आ सकता। यानी आप लेटर, अगर मतलब बड़े बड़े ज़बरदस्त ड्राफ्टिंग करने वाले आपके पास लोग मौजूद होंगे, बड़े खूबसूरत लेटर ड्राफ्ट करते हैं कि आपको बहुत मुबारक हो, वी आर सो ग्लैड एंड माई बेस्ट विशेज़, और हम चाहते हैं कि ये ताल्लुकात आपके दौर में और बढ़ें, लेकिन मैं ना आ सका खुद इन पर्सन, उसकी वजूहात कुछ मसाइल हैं और कुछ मसरूफियात हैं। अगर ये लेटर लिख दिया जाता तो दैट्स फाइन इनफ, अदरवाइज इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना, आपके जाने से भी कोई इज़्ज़त में इजाफा नहीं होना। उन्हें पता है कि ये उसी मुल्क से आए हैं जिसमें महंगाई, रोना रप्पा, सियासी तौर पे इनके अंदर इख्तलाफात ही ख़त्म नहीं होते, मुआशी तौर पे ये बिल्कुल गिर चुके हैं, किशकोल उठाना इनका मुक़द्दर नहीं है, इनकी आदत बन चुका है। उन्हें पता है जिनकी रस्म ताजपोशी में हम जाते हैं। सो आप क्यों जाने की कोई ज़रूरत नहीं। आप क्यों जाते हैं? इसलिए जाते हैं क्योंकि यू गिव नो डैम। यस, यू गिव नो डैम। आपको नहीं फ़र्क पड़ता आपके मुल्क में क्या चल रहा है। अगर आपको फ़र्क पड़ता है तो यू शुड अवॉइड दैट। सो रस्म ताजपोशी जो है बरतानिया में हो रही है और हमारे वज़ीर आज़म वहाँ पे मौजूद हैं, अल्लाह ताला उन्हें खैरियत से वापस भी लेके आएँ। लेकिन उनका ये जाना जो है वो इस चीज़ का इजहार है कि ठीक है, जो भी है, मैं बाहर चक्कर लगा के आ जाऊँ, आपको मेरे ख़्याल से जाने की ज़रूरत नहीं थी। मुझे याद है कि जब 65 की जंग हो रही थी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है, उनका क्लिप बड़ा यूट्यूब पे भी मशहूर है, आप देख भी सकते हैं। तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो थे वो यूनाइटेड नेशन में बैठ के उन्होंने कहा था कि माई पीपल आर इन मिजरी एट बैक, उन्हें मारा जा रहा है, उन्हें कत्ल किया जा रहा है, वो खून के आंसू रो रहे हैं, और मैं यहाँ बैठ के आपकी बातें सुन रहा हूँ। तो मुझे ऐसी यूएनओ की जगह पे नहीं बैठना जहाँ मेरे लोग जो जंग की वजह से मर रहे हैं उनके लिए आप कोई दवा ना कर सकें। तो उन्होंने यूं करके वो कागज़ फाड़ा और यूं करके आई डोंट वॉन्ट टू सिट हियर। क्यों? क्योंकि उन्होंने इजहार किया कि मैं दर्द में हूँ, कि मेरा मुल्क मुश्किल में है, और आप लोग यहाँ पे जो हैं वो चीज़ों को उलझाए जा रहे हैं, डिबेट में डाली जा रहे हैं। मुझे फ़ौरन इसके लिए सलूशन चाहिए, क्योंकि मेरी आवाम पीछे, मेरे लोग पीछे मर रहे हैं, एंड आई हैव टू बी देयर। उस वक्त वो वज़ीर आज़म नहीं थे, ये बड़ी गौरतलब बात है। उस वक्त वो वज़ीर ख़ारजा थे और उनका ये अंदाज़ था। बाकी आपके सामने है। आज रस्म ताजपोशी पे हम बरतानिया में बैठे हैं। ये बात करने का मकसद सिर्फ इस चीज़ को बयान करना है कि हाउ सेंसिटिव, कितने हम जुड़े हुए हैं आवाम से। हमारी जो एफ्लुएंट क्लास है, लीडरशिप है, वो कितनी एक्चुअली दुखों को महसूस करती है, उनसे जुड़ी हुई है। वो सिर्फ खिताबात तक है, वो सिर्फ बातों तक है, वो सिर्फ लफाजी तक है, और बाकी जो है वो अल्लाह अल्लाह और खैर सल्ला वो मामला है। दूसरी बात जो आपसे करनी है, अगेन दुख भरी बात है। पारा चनार का वाक़या आपके इल्म में है। 6 असातिज़ा को मारा गया और उनमें जो लोग मौजूद थे उनमें कुछ नाम हैं, जवाद हुसैन थे, नवीद हुसैन थे, जवाद अली थे, मोहम्मद अली थे, अली हुसैन थे, और तुरी बंगश ट्राइब जो है उससे इनका ताल्लुक़ था। दुख भरा वाक़या है और 2 बयानात आए एक ही वक्त में। KPK के चीफ मिनिस्टर कहते हैं कि ये कोई ज़मीन का डिस्प्यूट था,
زمین کا معاملہ تھا جس وجہ سے یہ لوگ جو آئے بندوقیں اٹھائے بندے مار کے چلے گئے. اور ایٹ دا سیم ٹائم کمشنر جو ہیں ریجنل کمشنر جو ہیں وہ فرماتے ہیں کہ نہیں یہ سیکٹیرین ایشو تھا, یہ سیکٹیرین ایشو کی وجہ سے یہ معاملہ ہوا ہے. 6 افراد فائر کر کے کوئی نکل گیا. اور اس کے اوپر وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ ہم نے رپورٹ طلب کر لی ہے, رپورٹ مانگ لی ہے. خواتین و حضرات, یہ جملہ آپ نے کتنی دفعہ سنا ہے کہ فلاں واقعہ ہوا, وزیر داخلہ نے رپورٹ طلب کر لی, فلاں واقعہ ہوا وزیر قانون نے رپورٹ طلب کر لی, فلاں واقعہ ہوا وزیر فلاں نے رپورٹ طلب کر لی. اس کے بعد کبھی یہ بات ہوئی کہ وہ رپورٹ کیا آئی؟ اس کے بعد کبھی یہ بات ہوئی کہ اس رپورٹ کے اوپر اس وزیر نے کیا کنسرن شو کیا؟ اس کے بعد کبھی یہ بات ہوئی کہ اس وزیر نے اس رپورٹ جو سامنے آئی اس کے اوپر کیا احکامات دیے؟ لال بتی کے پیچھے لگا دیا, رپورٹ طلب کر لی, اس کا مطلب ہے اپنی ذمہ داری پوری کر دی. وزیر داخلہ کی ذمہ داری بنیادی طور پہ بس رپورٹ طلب کرنا ہے, اور اس کے علاوہ ٹی وی پہ بیٹھ کے صرف اور صرف کیا کرنا ہے؟ پولیٹیکل ڈیفنس دینا ہے اپنی حکومت کو اور پارٹی کو, اینڈ دیٹس اٹ. حالانکہ وزیر داخلہ صاحب کا جو کام ہے وہ اس سے کہیں بڑا ہے. یہ جو واقعہ ہوا پارا چنار کا, اساتذہ جو قتل کی گئی, اس کی مذمت سب کرتے ہیں, ہم بھی کرتے ہیں. کون نہیں کرتا, کون ذی شعور اور عقل مند اس کی مذمت نہیں کرے گا کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے بھائی, اس طرح معاشرے آگے نہیں بڑھیں گے. دنیا میں کئی ایسے ملک ہیں جن میں دہشت گردی آئی, لیکن ان ملکوں نے اس دہشت گردی کو سنجیدگی سے آڑے ہاتھوں لیا. مثال لے لیتے ہیں انڈونیشیا. انڈونیشیا میں دہشت گردی کی ایک لہر آئی وہی 90 اور 2000 کے شروع میں, اور انہوں نے اس کو آڑے ہاتھوں لیا, اور آج انڈونیشیا پتہ ہے کہاں بیٹھا ہے؟ G20 میں بیٹھا ہے. G20 مین دنیا کے گریٹ 20 کنٹریز جو اکنامکلی گریٹ ہیں. انڈونیشیا کے بارے میں آپ کو کیا بتاؤں, کیا کیا معلومات دوں کہ وہاں بھی یہی ایتھنیسٹیز کے ایشوز تھے, وہاں بھی لسانی چیزیں تھیں, وہاں بھی ملٹی ریلیجس سوسائٹی ہے, لیکن انہوں نے گرو کیا ہے. اور گرو کیا ہے, وہاں بھی پولیٹیکل ایشوز تھے, وہاں بھی اکنامک کرائسس تھے, لیکن انہوں نے گرو کیا ہے. وہ ہمارے لیے کیس سٹڈی ہے, لیکن وہ کیس سٹڈی تو کوئی سیاستدان کبھی پارلیمنٹ میں کھڑا ہو کے بات نہیں کرے گا. خیر, یہ اب خان صاحب سے بھی کہنے والی بات ہے. خان صاحب اکثر کہتے ہیں چائنا نے اتنے لاکھ لوگوں کو غربت کی سطح سے اوپر لے آئے, چائنا نے بڑا کام کیا, لیکن یہ بھی تو سمجھیں کہ وہ کیا کیسے. وہ جیسے کیا اس کے لیے آپ نے کیا کیا, اور اس کے لیے باقی لوگ جو تعریف کرتے ہیں کہ چائنا نے غربت سے لوگوں کو نکالا, تو چائنا نے جو کیا پھر فالو کریں, کیس سٹڈی سمجھیں. دنیا میں ایسی بہت سی مثالیں ہیں, اور جو قومیں اور جو ممالک سمجھدار ہوتے ہیں اور ترقی کو اپنا راستہ بناتے ہیں اور ترقی کے راستے پر ہی آگے چلتے ہیں, وہ ترقی یافتہ یا ان ممالک کو جو ترقی پذیر تھے اور اب تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں, جس میں انڈونیشیا, چائنا, یہ ساری مثالیں ہیں, روس ایک بہت زبردست مثال ہے, تو ان کو وہ سامنے رکھتے ہیں, ان سے سیکھتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں, اور پھر آپ کا وہ جو لیڈرشپ کا طبقہ ہے, وہ جو ایفلوئنٹ کلاس ہے, وہ اس سسٹم کو جو انہیں سمجھ آتی ہے اس کو اپنے ملک میں کسٹمائز کر کے رائج کرتے ہیں اور ملک کو ترقی کے راستے پہ چلاتے ہیں. لیکن یہاں پہ تو کون تو میں کون, میں تو یہی کام چل رہا ہے. اور کیا ہو رہا ہے؟ یہ پارا چنار کا واقعہ اور یہ دہشت گردی کے واقعات دوبارہ کیوں جنم لے رہے ہیں؟ ہمارے مخالفین اگر کچھ بھی کر رہے ہیں, یا وہ کہتے ہیں نا کوئی بھی چکر چلا رہے ہیں, تو غلط کر رہے ہیں. لیکن مثال کے طور پہ بھارت کی اگر بات ہوتی ہے تو بھارت نے پاکستان کی بلائنڈ کرکٹ ٹیم نے وزٹ کے لیے جانا تھا, ویزا نہیں دیا. بالکل غریبانہ حرکت کی, بالکل چھوٹی حرکت کی, جتنا بڑا ملک اتنی چھوٹی حرکت. لیکن دوسرے کیا کر رہے ہیں وہ ہمارے اختیار سے باہر ہے. ہم کیا کر رہے ہیں یہ ہمارے اختیار میں ہے. ہم کیا کر رہے ہیں دہشت گردی کے خلاف؟ دہشت گردی پھر پنپ رہی ہے. دہشت گردی کو ضرب عضب کے ذریعے آڑے ہاتھوں لیا گیا, اس کو پسپا کر دیا گیا, بالکل. لیکن اس کے بعد پھر سے یہ کہانی کیوں شروع ہو رہی ہے؟ کہاں جا کے یہ ساری چیزیں ٹھہریں گی؟ پارا چنار کے واقعے کی ہم سب مذمت کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی کمیونٹی اپنے آپ کو ڈیجیکٹڈ یا اپنے آپ کو تنہا محسوس کرتی ہے, تو ہمیں بحیثیت پاکستانی ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, کیونکہ ایز اے سٹیزن آف پاکستان دیر از نو ڈیوائڈ.
If you are having the CNIC, اگر آپ کے پاس شناخت ہے پاکستان کی اور آپ پاکستانی ہیں تو پھر یہ لسانی اور فرقہ وارانہ اور مذہب کی بنیاد پہ لوگوں کو چھوٹا بڑا گردانا نہیں جا سکتا. یہ بھی آئین کہتا ہے, یہ بھی آئین کہتا ہے, وہی آئین جس کو ہم مقدس جانتے ہیں اور جسے یکجہتی کی ضمانت سمجھتے ہیں. اور اس آئین کو ایکسرسائز کس نے کرنا ہے, اس کو امپلیمنٹ کس نے کرنا ہے, اس کو ایگزیکیوٹ کس نے کرنا ہے؟ سیاسی پارٹیوں نے کرنا ہے, انسٹیٹیوشنز نے کرنا ہے. یہاں پہ ایک دوسرے کے اوپر تہمتیں نہیں کرنا بند کرتے, ایک دوسرے کے اوپر انگلی اٹھانا بند نہیں کرتے. ہو از سیریس اباؤٹ اٹ؟ سو خواتین و حضرات, یہ دو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں کہ رسم تاج پوشی پہ آپ گئے ہیں برطانیہ کی, اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ملک میں اس وقت جو مسائل ہیں اس کے اوپر آپ بیٹھیں اور ہر روز 4 دفعہ بیٹھیں اور اپنے مخالفین کے ساتھ بھی بیٹھیں. اگر آپ کو عمران خان صاحب پسند نہیں بھی ہیں تو آپ کہیں کہ نہیں یار, پیپل فالو یو, وی ایکسیپٹ یو ایز اے لیڈر. آپ کو تسلیم کرتے, کون انکار کر سکتا کہ آپ کے فالوور ہیں عمران خان کے؟ آپ ان کو تسلیم کریں, ساتھ بٹھائیں اور معاملہ فہمی سے کام لیں. وہ جو آپ بات کیا کرتے تھے میثاق معیشت کی, تو اب کہاں گئی وہ میثاق وغیرہ؟ اب آپ کو کیا ڈر ہے, کیا خوف ہے؟ کیس آپ کے ختم ہو گئے ہیں, آسانیاں آپ کو فراہم ہو گئی ہیں, طاقتیں آپ کے پاس آ گئی ہیں, اب کیا مسئلہ ہے؟ مہربانی کریں, پاکستان میں آئیں, پارا چنار, دہشت گردی, اس قسم کے واقعات کے لیے سر جوڑیں, مخالفین کے ساتھ بیٹھیں, سیاسی جو ہے معاملہ فہمی کریں اور پاکستان کو نکالیں اس بھنور سے. وہ بھنور جو پہلے تو غریب کو کھائے گی, پہلے تو جمہور کو کھائے گی اور پھر آپ کو بھی نوچے گی. کہاں بھاگیں گے آپ, کتنا بھاگیں گے آپ؟ آج تک کے لیے اتنا ہی. چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.